أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ ہمارے درمیان علماء کرام بھی موجود ہیں اور محمد علی مودی صاحب بہت عالم دین ایک بہت بڑے ادارے کے معتمم ہیں، وہ ہمارے درمیان موجود ہیں اور اسی طرح بہت اور بھی علماء ہیں. انشاءاللہ اگر وہ آئیں گے تو یہاں بیٹھیں گے، ہماری اصلاح ہوگی اور جتنے زیادہ عالم دین آتے ہیں ہماری اصلاح ہوتی ہے اور ہمارا خون بڑھتا ہے، ہماری طاقت میں اضافہ ہوتا ہے. آج صرف ایک آیت ہے اور اس آیت کے بعد ہم جو ہے درود شریف کے بارے میں پڑھیں گے، لیکن مجھے یہ بتایا گیا کہ کل کا سبق تھا اس کو اگر میں 3-4 مرتبہ بھی ریپیٹ کروں گا تو حق ادا نہیں ہوگا، لیکن وہ جو سبحان ربی العظیم ہے یہ صورت واقعہ سے لی گئی ہے اور سورہ واقعہ میں آئے سب نے حسب ربک العظیم سے لے کر کے، اس لیے ہم سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں. اور جب صورت اعلیٰ نازل ہوئی تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب اپنے سجدوں کو سبحان ربی الاعلیٰ سے مزین کریں. تو یہ باتیں بہت ساری رہ جاتی ہیں، لیکن انشاءاللہ العزیز ہم کلاس کے اندر جب بھی آگے بڑھتے رہیں گے تو ہم یہ بات بتاتے رہیں گے انشاءاللہ العزیز. اور کوئی بات نہیں. میں نے کہہ دیا سورہ واقعہ. دیکھیں جب آپ نمازوں میں جاتے ہیں سورہ واقعہ تو پڑھی آپ نا، اس میں سب حسب ربک العظیم کوئی 2 مرتبہ ہے. تو جب یہ آیت ختم ہوئی تو پھر اسی کے بنا پر جو ہم نماز میں جا کر کے رکوع میں پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، اس کے پیچھے جو ہے سورہ واقعہ کی آیات ہے. اسی طرح سورہ اعلیٰ کے بارے میں جو حضرت امام صاحبان جب پڑھتے ہیں اور آیت تلاوت کرتے ہیں سورہ اعلیٰ کی تو کیا کرتے ہیں، سبح اسم ربک الاعلیٰ. تو اہل حدیث مساجد میں جب آپ ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سبح اسم ربک الاعلیٰ، تو پیچھے سارے لوگ کہتے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ. لیکن ہمارے جو حنفی مساجد ہیں وہاں پہ اس کو آگے بڑھا دیتے ہیں سبح اسم ربک الاعلیٰ الذی وحدہ، اس طرح پڑھتے ہیں. تو اس لیے اس کو ملا کر پڑھتے ہیں، وہ ملا کر نہیں پڑھتے ہیں. اور جب وہ ملا کر نہیں پڑھتے تو پیچھے جب غفیر کی طرف سے آواز آتی ہے سبحان ربی الاعلیٰ. لیکن پھر اس کا ہم کمپنسیشن کر لیتے ہیں. کہاں پہ؟ جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو پھر ایک بار نہیں 2 سجدے کرنے پڑتے ہیں اور دونوں سجدوں میں آپ کیا کرتے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ کئی بار پڑھتے ہیں. تقریباً 3 مرتبہ تو ضرور پڑھتے ہیں اور پھر کوئی 5 مرتبہ پڑھتے ہیں، کوئی 7 مرتبہ، یعنی کوئی 14 مرتبہ ہو جاتا ہے. تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی فضیلت دے رکھی ہے. البتہ آج کا سبق بڑا اہم ہے، اس لیے میرے پاس جو ٹائم ہے وہ بہت کم ہوتا ہے، تو اس لیے آپ کے وقت کا مجھے خیال ہوتا ہے. اس وقت کے مطابق ہم اس پروگرام کو ختم کریں گے. ترجمہ دیکھیں، سورہ احزاب کے اندر یہ آیت آئی ہے اور اس آیت کو سننے کے نتیجے میں تمام مسلمان کہتے ہیں کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ تو ہم کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ پڑھیں گے۔ اگر صلو پڑھ لیا تو یہ مشرکانہ لفظ ہو جائے گا۔ کیا پڑھیں گے؟ صلو نہیں پڑھیں گے آپ، آپ کیا پڑھیں گے؟ صلی علیہ، آپ یہ پڑھیں گے، اللہ سے مانگیں گے۔ پھر دوبارہ دیکھتے ہیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ اکثر و بیشتر لوگ کیا کرتے ہیں؟ وسلم وصلو علیہ، تو صلو علیہ پڑھو گے تو یہ تو اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں آپ۔ بہرحال ہم سمجھیں گے انشاءاللہ العزیز، اور ہم اپنے درستگی کے لیے آئے ہیں کہ ہماری درستگی ہو جائے الفاظ کی، کہ ہم کہاں کہاں غلطی کرتے ہیں۔ ان اللہ کا ترجمہ کرتے ہیں بے شک کون؟ اللہ تبارک و تعالی، و ملائکتہ اور اس کے تمام فرشتے۔ اچھا، یہ فرشتہ جو ہے یہ عربی لفظ نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ یہ فارسی کا لفظ ہے فرشتہ، یہ اردو کا نہیں ہے، یہ ہماری اپنی زبان کا نہیں ہے۔ ہماری زبان میں ملائکہ کہتے ہیں، ہم فرشتے کو کیا کہتے ہیں؟ ملائکہ۔ فارسی والے ملائکہ نہیں کہیں گے، وہ فرشتے کہتے ہیں۔ ہم نے چونکہ زیادہ تر زبان وہاں ترکوں سے ادھر ادھر سے لے کر کے، اور ہمارے اردو میں وہ چیزیں آ گئی ہیں جس میں عربی کی جو ہے کمی آ گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دوسروں سے مروب ہو گئے۔ یعنی ہم دیکھتے ہیں بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے تمام فرشتے کیا کرتے ہیں؟ یہ یصلون، یا جو ہے یہ تھرڈ پرسن کے لیے صلو ارادہ ہے اور واو نون ارادہ ہے، یعنی واو نون کے معنی جوا کے لیے، یعنی اللہ اور تمام فرشتے بھیجتے ہیں، یہ ہیں۔ اور صلو کے معنی آپ درود سمجھتے ہیں، درود بھیجتے ہیں۔ یا کے معنی یہ سب، یعنی یہ کیا کرتے ہیں؟ درود بھیجتے ہیں۔ کس بات پر؟ نبی پر۔ اب آپ سوال کریں گے کہ نبی کے اوپر اللہ درود کیسے بھیجتا ہے؟ اچھا، لفظ جو ہے میں نے آپ کو یہاں لگا دیا، یہ لفظ یصلون ہے، اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ صاد لام واو۔ اب صاد لام واو کے ساتھ ہم دیکھیں گے کہ صاد لام واو جو ہے اس کو اگر ہم واو کو پہلے لائیں گے تو یہ کیا ہو جائے گا؟ وصلہ۔ اور جب میم واو لگائیں گے تو یہ کیا ہو جائے گا؟ موصل۔ اور میم اور تے لگائیں گے تو کیا ہو گیا؟ متصل۔ اور یہ جو واو لگائیں گے، سواد لگائے تو کیا ہو جائے؟ موصول۔ اور اس کو اس طرح لگائے مواصلات، ٹھیک ہے۔ اور بھی بہت سارے ہوں گے اس طرح، آپ اردو میں استعمال کریں گے بہت زیادہ۔ اس کا ایک لفظ آپ استعمال کرتے ہوئے سال، ایک لفظ استعمال کرتے ایصال ثواب۔ یہ سارے الفاظ کس سے نکل رہے ہیں؟ چونکہ عربی ہے اس لیے الفاظ نکلے۔ اب درود جو ہے عربی کا لفظ نہیں ہے، اب درود سے آپ کیا لفظ نکالیں گے؟ کتنے حروف ہیں؟ یہ عربی نہیں ہے، درود عربی نہیں ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ درود بھیج رہا ہے تو ہم یہ اپنی زبان میں کہہ رہے ہیں، عربی زبان سے ہم نکل گئے۔ اب جب آپ عربی زبان میں آتے ہیں تو آپ کیا کریں گے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی کے ساتھ اس مشن کی تکمیل میں، دین کے پہنچانے میں، اسلام کو غالب کرنے میں، دین کے غلبے کے لیے وہ فیسلٹیشن، یعنی وہ کیا کرتے ہیں؟ وصل ہوتے ہیں، وصل۔ یہ کیا لفظ ہے؟ وصل ہے، موصل ہے، متصل ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی اس کے تمام فرشتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دین کی تکمیل میں کیا ہے؟ ملے ہوئے، کیا ہے؟ ہاں، یعنی بالکل جڑے ہوئے ہیں. یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو. اب تم چونکہ ہمارے ساتھ شامل ہو گئے ہو، یہ لوگوں جب تم ہمارے ساتھ ہمارے گروپ میں شامل ہو گئے ہو تو پھر کیا کرو، صلو، تم بھی کیا کرو، تم بھی مل جاؤ، جڑ جاؤ، وصل ہو جاؤ علیہ، اس نبی کے ساتھ. یا اس طرح آپ کریں گے کہ اے مومنو تم بھی درود بھیجو، جس طرح اللہ نے درود بھیج رہا ہے تم بھی درود بھیجو. درود عربی کا لفظ نہیں ہے، میں آپ کو عربی کی سے نکال کر کے یہاں لاتا ہوں، اردو سے نکال کر لا رہا ہوں کہ اے مومنو جب اللہ اور اس کے تمام فرشتے اس نبی کے ساتھ اس دین کے مشن میں کیا ہے، جڑے ہوئے ہیں، تو اے مومنو تم کیا کرو، تم بھی اس نبی کے ساتھ اس مشن کی تکمیل میں جڑ جاؤ. وسلمو، اور تسلیم کر لو، تسلیمہ کھلے دل سے. اس کے ادخلو فی السلم کافہ، یہ وہ ہے، اس کو اس طرح سمجھتے ہیں کہ دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. یہ نہیں کہ آپ گوشے میں کونے میں بیٹھ کر کے درود بھیج رہے ہیں اور فرشتے اور اللہ اپنے نبی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں دین کے مشن میں اور آپ صرف درود بھیج رہے ہیں، بس اتنا کام کر رہے ہیں. یعنی ہم نے آسان کام ہاتھ میں لے لیا، مشکل کام چھوڑ دیا. اب جب آپ ترجمہ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اب اگر یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ درود بھیج رہے ہیں تو آپ اللہ سے یہاں کیا درود مانگ رہے ہیں، آپ اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں، اللہم صلی، اے اللہ رحمت فرما دے، اے اللہ رحمت فرما علی محمد، کس پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وعلی آلہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر، امت پر، کما جس طرح، صلیتا رحمت فرمائی ہے، اور تا کے بانی تو نے کس پر، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، اور آل ابراہیم. انکا حمید مجید، بے شک تو ہی حمد و ثنا کے لائق اور بزرگی والے ہیں. یہ ترجمہ تھا جو ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے. دوسرا جو ہے، اللہم بارک، اے اللہ برکت عطا فرما دے. اور پھر کیا، جس طرح برکت فرمائی تھی اس پر، علی ابراہیم. اب آپ غور کریں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے سوال کر رہے ہیں کس کی، رحمت کی. تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے تمام فرشتے اپنے نبی کے ساتھ جب جڑے ہوئے ہیں تو رحمتوں کا نزول ہوگا یا نہیں ہوگا. تو اس لیے قرآن کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مشن کی تکمیل، یہ بہت مشکل تھا، یہ بہت مشکل کام تھا. اور اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اور تمام فرشتے، فرشتوں کا ملک ان ہے، ملک کے معنی کیا ہے، ملک کہتے ہیں ہیڈن پاورز کو. ملک ہم اردو میں کہتے ہیں، گاؤں کا جو ملک ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، پاورفل ہوتا ہے نا. اب آپ کہتے ہیں اس کے ہاتھ میں یہ تمام ملک ہے، اس طرح اللہ تعالیٰ کے لیے بھی ملک کا استعمال کرتے ہیں، مالک الملک. تو ملک کے معنی کیا ہے، قوت، طاقت. تو یہ جو لفظ ہے یہ ملک ہے، یہ طاقت ہے. یعنی تمام ہیڈن پاورز جتنی بھی آپ کو نظر نہیں آ رہی ہیں وہ بھی نبی کے ساتھ، اللہ خود بھی نبی کے ساتھ ہے. تو اے مومن ہو، تم بھی تو مومن ہو نا، تم ہمارے ساتھ ہو گئے ہو، اب تم نے کیا کرنا ہے، تم بھی اس نبی کے ساتھ اس مشکل کام میں کیا کرو، جڑ جاؤ اور کھلے دل سے اس دین کو کیا کرو، تسلیم کرو۔ دوسرا ترجمہ یہ ہے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام فرشتے درود بھیجتے ہیں اس نبی پر، اے مومنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم بھی اس نبی پر درود بھیجو اور سلام بھیجو۔ اب آئیے دیکھتے ہیں ان کے شجر مبارک کو۔ ابراہیم علیہ السلام کے دو صاحبزادے ہیں، ایک اسماعیل علیہ السلام ہے اور ایک اسحاق علیہ السلام ہے۔ اسماعیل علیہ السلام کو ہم ذبیح اللہ قرآن کی زبان میں کہتے ہیں، یہودی کہتے ہیں کہ ذبیح اللہ اسحاق ہے۔ یہودیوں کے ساتھ جو ہمارا اختلاف ہے وہ یہاں پر ہے کہ وہ اسحاق علیہ السلام کو کیا کہتے ہیں، ذبیح اللہ، جبکہ قرآن کیا کہتا ہے، اسماعیل علیہ السلام کو۔ اب وہ اپنے بیٹوں کا نام اسماعیل نہیں رکھتے، نہ عیسائی رکھتے ہیں نہ وہ رکھتے، دونوں نہیں رکھتے۔ اس کی وجہ میں بتاؤں گا، وہ نام رکھیں گے اسحاق کو ایزیک، یعقوب کو رکھیں گے جیکب، اس طرح یوسف کا رکھیں گے جوزف، اس طرح داؤد رکھیں گے تو ڈیوڈ، سلمان رکھیں گے، اسی طرح اور بھی رکھیں گے سارے، یعنی عیسیٰ تک رکھیں گے نام، عیسیٰ کہیں گے نا۔ اچھا اب اگر ہم دیکھیں گے تو یہ ابراہیم علیہ السلام کی دو اولاد ہیں۔ اسماعیل علیہ السلام کہاں تھے، حجاز میں رہے، اور یہ کہاں رہے، اس طرف علاقوں میں۔ حجاز میں یہ جو پیغمبر اسحاق علیہ السلام کے بعد یعقوب علیہ السلام آتے ہیں، یعقوب علیہ السلام کا دوسرا نام ہے اسرائیل، کیا ہے، اسرائیل۔ اس کے بیٹے کا نام ہے یوسف بن اسرائیل، یعنی یوسف کس کا بیٹا ہے۔ اور جو جتنے بھی یہ پیغمبر، کوئی 1 لاکھ سے زیادہ پیغمبر ہے یہاں پر، وہ سارے کے سارے بنی اسرائیل کہلاتے ہیں۔ کیا کہلاتے ہیں، کیا مانا اس کا، یہ سب اسرائیل کی اولاد ہیں، یعنی اس میں عیسیٰ علیہ السلام بھی کیا ہے، شامل ہے۔ اب اگر غور کریں کہ یہ سارے کے سارے بنی اسرائیلی ہیں، وہ بنی اسرائیلی کیوں ہوئے ہیں، کہ یہ اسرائیل علیہ السلام کی، یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہے، اس لیے بنی اسرائیل کہلا رہے ہیں۔ اور قرآن مجید جتنا ذکر کر رہا ہے کس کا کر رہا ہے، یا بنی اسرائیل انی فضلتکم علی العالمین، ہم نے پوری جہان کے پورے انسانوں کے اوپر تمہیں کیا دے رکھی ہے، فضیلت دے رکھی ہے۔ جینیس ٹائم کے لوگ ہیں بڑے۔ آپ یوسف علیہ السلام کو کیا سمجھتے ہیں، وہ جا کر کہتے ہیں کہ یا وہ عزیز مصر نے کہا آپ تو بڑے اچھے لگتے ہیں باتوں سے، آپ کی باتوں میں بڑا وزن ہے، آپ کیسے بچ گئے، کس طرح ہو گیا تمہارے ساتھ، یہ کیا معاملہ ہو گیا کہ خواتین کی مکر و فریب سے کیسے بچ گئے۔ کہہ رہے وما ابرئ نفسی، میں خود نہیں بچاتا، میں اپنی نفس سے برت کا اظہار کر ہی نہیں سکتا۔ ان النفس لامارۃ بالسوء، یہ نفس انسان کو ہر وقت برائی کی طرف مائل کرتا رہتا ہے، بچتا وہی ہے الا ما رحم ربی، میں خود نہیں بچا ہوں عزیز مصر، یہ مجھے میرے رب نے بچا لیا ہے۔ تو کہہ رہے ہیں یار یہ کیا بات کرتے، یہ کون، تم نے کہا بس میرا کوئی کمال نہیں ہے اس میں۔ تو کہہ رہے یار میں چاہتا ہوں کہ آپ کو اپنا ایڈوائزر بنا دوں۔ تو کہہ رہے میں ایڈوائزری کے لیے نہیں آیا ہوں، آپ ملک کی چابیاں میرے حوالے کر دو، ہاں اب میں حکومت کروں گا، آپ دیکھیں گے کہ 3 سال کے اندر کتنی تبدیلی آتی ہے۔ اور پھر 3 سال کے اندر کتنی بڑی تبدیلی آئی تھی کہ پوری دنیا کے خود یعقوب علیہ السلام چل کر کے وہ آتے ہیں اور ان کے حکومت میں آ کر شامل ہوتے ہیں، ہے نا۔ یہ وہ جینیس ٹائپ کے لوگ ہیں، آج بھی موجود ہیں۔ آپ کی معیشت پر سارا کنٹرول ہی نہیں کہیں بڑی سہیلیوں کا ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بہت بڑا مقام دے رکھا ہے، علم کے لحاظ سے، فکر کے لحاظ سے، ہاں۔ اور پھر لڑائی جھگڑا تو ہمارا ساتھ لگا رہے گا، اگر ہم ان کے اوپر آ گئے تو ہم رول کریں گے ان کے اوپر، جب تک نہیں آئیں گے رول ان کا ہی رہے گا، آپ کے بینکوں پر ان کا ہی سارا ہوگا، سارا کچھ۔ بہرحال ہم دیکھتے ہیں کہ یعقوب علیہ السلام کے بعد کون ہے، یوسف علیہ السلام ہے۔ یوسف علیہ السلام کے بعد جتنے انبیاء کرام آتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام تک، یہ سارے پیغمبر کس کی اولاد ہیں۔ تو کیا خیال ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر کس کے اولاد ہوئے؟ تو گویا تمام پیغمبروں کے باپ کون ہو گئے؟ تو اس لیے ابراہیم علیہ السلام کو شامل کیا جاتا ہے۔ جب ابراہیم کا آپ شامل کر دیں گے تو تمام انبیاء کو آپ نے کیا کر دیا؟ شامل کر دیا، اس دعا میں شامل کر دیا۔ تو آپ کہتے ہیں اللہم صلی، اے اللہ رحمت عطا فرما دے، رحمت اور فضل کر دے، رحمت اور برکت فرما دے، علی محمد، کس پر؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اب یہاں پہ آپ نبی اللہ سے کیا کریں؟ اللہ درود بھیجو۔ اب تو درود نہیں کہہ سکو گے، اللہ سے کیا مانگ رہے ہو؟ رحمت مانگ رہے ہو، یہ رحمت مانگ رہے ہو، یہ رحمت، اے اللہ ہمارے نبی کے ساتھ آپ وہ جڑ جائے اور رحمت اور برکت نازل فرما دے، وعلی آل محمد، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آل پہ، آل سے مراد اہل بیت کو بھی یہ لوگ لیتے ہیں اور آل سے مراد تمام امت ہے۔ کما صلیتا، جس طرح تو نے رحمت اور برکت فرمائی تھی، کس پر؟ علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، اور ابراہیم علیہ السلام کی تمام اولاد پر، انک حمید مجید، بے شک تو ہی اس کا حمد و ثنا کے قابل ہے اور تو ہی بڑی شان اور بزرگی والے ہیں، یہ کام تو ہی کر سکتا ہے۔ اچھا یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری غلطی کہاں ہوتی ہے؟ ہم جب پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد، پڑھیں گے علی، عین لام، علی محمد وعلی آل محمد، اس کے بعد چونکہ الف کے اوپر ہی جزم ہے تو آپ اس کو کھینچیں گے، وعلی آل محمد، کیا پڑھیں گے؟ وعلی آل محمد، صحیح پڑھ رہے ہیں نا جی؟ کما صلیتا، کما صلیتا نہیں پڑھیں گے، صلیتا نہیں پڑھیں گے، سین سے نہیں پڑھیں گے، صلیتا، صلیتا علی ابراہیم، علی ابراہیم، علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔